पाकिस्तान भर में पीटीवी की जो फी है उसको मैं आज ख़त्म करने का ऐलान कर रहा हूँ। सबसे बड़ा चैलेंज पावर सेक्टर में वो दो है, एक बिजली की चोरी और ये 500 अरब रुपए सालाना की चोरी है। हमें अब इसमें बड़ी बर्क रफ्तारी से इस चोरी की मद में कमी करनी है। हुकूमत का आवाम को रिलीफ, बिजली बिलों से पीटीवी फीस ख़त्म करने का ऐलान, सारिफीन को बराह रास्त निज़ाम का हिस्सा बनाने की जानिब अहम इकदाम, ओवर बिलिंग में शफाफियत के लिए अपना मीटर अपनी रीडिंग के तहत पावर स्मार्ट ऐप मुतारफ, वज़ीर आज़म का बाकायदा इफ्तिताह कर दिया। शहबाज शरीफ कहते हैं सारिफीन को बाइख्तियार बनाएंगे, करप्ट माफिया के खिलाफ सख्त कार्रवाई होगी। डिस्कोज में इनकलाबी इस्लाहात ला रहे हैं, बिजली की कीमतों में 7.5 रुपये फ़ी यूनिट कमी की गई। आलमी मंडी में तेल की कीमतों में कमी का फ़ायदा आवाम को मुंतकिल करेंगे। जस्टिस सरफराज डोगर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सीनियर तरीन जज बन गए। सदर आसिफ जरदारी का जजेस सीनियरिटी का जायजा, नोटिफिकेशन जारी। सदर ने 3 हाई कोर्ट जजेस को मुस्तकिल तौर पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट मुंतकिल कर दिया। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी दूसरे, जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब तीसरे, जस्टिस खादिम हुसैन सोमरो 9वें, जस्टिस आसिफ 11वें नंबर के जज होंगे। खैबर पख्तूनख्वा में शदीद बारिशों का खतरा, स्वात, चित्राल, एबटाबाद, मानसहरा, पेशावर, बन्नू और वजीरिस्तान में सैलाब और लैंड स्लाइडिंग का संगीन खदशा। NDMA की जानिब से 48 घंटों के दौरान पानी की सतह में इजाफे और तूग़यानी के पेश नज़र ज़िला इंतज़ामिया और रेस्क्यू टीमों को अलर्ट जारी। नदी नालों की सफाई और हिफाजती इक़दाम की हंगामी हिदायत। नेशनल हाईवेज़ एंड मोटरवे पुलिस की भी बारिशों के दौरान हादसा से बचाव के लिए खुसूसी ट्रैवल एडवाइजरी। ड्राइवर्स को रफ्तार कम रखने, हिफाजती फासला बरकरार रखने और मोबाइल फ़ोन के इस्तेमाल से गुरेज की दरख्वास्त। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का चेयरमैन NDMA से टेलीफोनिक राब्ता, मुल्क में हालिया शदीद बारिश और मुमकिन सैलाबी सूरत हाल का तफसीली जायज़ा। बलाई इलाकों में खुसूसी निगरानी, रेस्क्यू इदारों, ज़िला इंतज़ामिया और सूबाई हुकूमतों के दरमियान राब्ता मज़ीद मौसर बनाने की हिदायत। शहरियों को बरवक्त खबरदार करने के लिए मोबाइल अलर्ट सिस्टम फ़ाल करने पर जोर। पंजाब भर में मॉनसून एमरजेंसी प्लान 2025 पर भरपूर अमल दरामद शुरू। हर ज़िले में 24 घंटे फाल, डिस्ट्रिक्ट एमरजेंसी ऑपरेशन सेंटर्स कायम। बरसाती नालों की सफाई और पानी के बहाव के रास्ते क्लियर करने के अहकाम। PTMA की हेल्पलाइन 1129 मुकम्मल फाल। बच्चों को नहरों में नहाने से रोकने की हिदायत। बोसीदा इमारतों की निशानदही और मकीनों की महफूज मकामात पर मुंतकली का हुक्म। दरियाए सुवात में तीसरे रोज़ भी सर्च एंड रेस्क्यू ऑपरेशन जारी। अब तक 51 अफराद को महफूज मकाम पर मुंतकिल किया जा चुका। 13 लापता अफराद में से 12 की लाशें मिल गईं। एक बच्चे की तलाश जारी। रेस्क्यू टीमें दिन रात इमदादी कार्रवाइयों में मसरूफ़। आवाम से एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने की अपील। स्वात में गुज़िश्ता सानहे के बाद ज़िला इंतज़ामिया अलर्ट। बाईपास रोड पर गैर कानूनी होटल्स के खिलाफ ग्रैंड ऑपरेशन। सुबह से जारी कार्रवाई में कई होटल्स मुनहदम। होटल मालिकान का एहतजाज। इंतज़ामिया का कहना है कि कार्रवाई चीफ जस्टिस सेक्रेटरी के हुक्म के तहत की जा रही है ताकि गैर कानूनी तामीरात का खात्मा और अमन व अमान को यकीनी बनाया जा सके। बलूचिस्तान के इलाके जोब में एक और सानहा। सैलाबी रेले में मुल्तान हसनाबाद की 3 बहनें और नन्ही बच्ची जाँ बहाक। इज्तिमाई नमाज जनाजा अदा कर दी गई। सोगबार ख़ानदान और रिश्तेदारों की आंखें अश्कबार। इलाके में गम और नोहे की फ़िज़ा तारी। हादसे में बच जाने वाली बहन और ड्राइवर की ज़िंदगियों पर गहरा सदमा। सलाई कढ़ाई के ज़रिए रोज़गार कमाती ये ख़वातीन अब हमेशा के लिए चली गईं। मूसा खेल, किंगरी और राड़ा शम में रात गए ज़लज़ले के शदीद झटके। कच्चे मकानात और दीवारें ज़मींबोस। खौफ व हिरास की वजह से मुतादिद ख़ानदानों ने रात खुले आसमान तले गुजारी। मकामी इंतज़ामिया ने नुकसानात का तफसीली जायज़ा शुरू कर दिया। आवाम को शदीद हिफाजती इक़दाम अपनाने और गैर महफूज मकानात में ना रहने की हिदायत। किसी जानी नुकसान की इत्तला नहीं मिली। मुल्क भर में मौसम के बदलते रंग। कराची में सुबह सवेरे बादल, दोपहर में सूरज ने चमकना शुरू कर दिया। गर्मी की शिद्दत बढ़ गई। शहर में आज हल्की बारिश और बूंदाबांदी का इम्कान। मगरबी हवाओं के झोंकों से बारिश का सिलसिला कल तक जारी रहेगा।
لاہور اور اسلام آباد میں مطلع برآلود اور گرمی کی شدت برقرار، حبس میں اضافہ، پہاڑی علاقوں میں کہیں کہیں بارش متوقع، مونسون کا دوسرا طاقتور اسپیل 5 جولائی سے شروع ہوگا۔ وفاقی وزیر داخلہ کی سی ایم ایچ بنو احمد شمالی وزیرستان میں دہشت گرد حملے میں زخمی بہادر جوانوں کی عیادت کی۔ دہشت گردی کے خلاف جاری جنگ میں نوجوان شہداء اور زخمیوں کے بلند حوصلے کو سراہا۔ محسن نقوی کا کہنا تھا کہ بہادر سپوت قوم کا فخر ہیں اور کوئی دشمن ہماری بہادری اور جذبے کو کبھی شکست نہیں دے سکتا۔ انہوں نے قوم کو یقین دلایا کہ وطن عزیز کے جری جوانوں کے ساتھ کھڑا ہے۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار کی ترک ہم منصب سے اہم ٹیلی فونک گفتگو، پاک ترک وزرائے خارجہ کی دو طرفہ تعلقات، کثیر الجہتی تعاون، خطے کی موجودہ حساس صورتحال پر تفصیلی تبادلہ خیال، آسیان ریجنل فورم کے حوالے سے مشاورت۔ آسیان فورم سے 10 سے 11 جولائی کو کوالالمپور ملائیشیا میں منعقد ہوگا، جس میں علاقائی استحکام اور تعاون کے فروغ پر غور کیا جائے گا۔ سپریم کورٹ کے مخصوص نشستوں کے حوالے سے تاریخی فیصلے کی کاپی موصول، الیکشن کمیشن نے عدالتی فیصلے کا تفصیلی جائزہ شروع کر دیا۔ کل تک سیاسی جماعتوں میں مخصوص نشستوں کی الاٹمنٹ بحال کرنے کا امکان۔ حکمران اتحاد نون لیگ اور پیپلز پارٹی کو قومی اسمبلی میں دوبارہ 2/3 اکثریت حاصل ہوگی اور سینٹ کی زیر التوا نشستوں پر بھی انتخابات جلد منعقد کیے جائیں گے۔ ملک میں جعلی فیصلوں اور ڈاگے بازی، سیاسی جماعتوں پر امیر جماعت اسلامی شدید برہم۔ حافظ نعیم الرحمان کا کہنا تھا مخصوص نشستیں تحریک انصاف کا حق تھا، جماعت اسلامی کا تقابل کسی دوسری سیاسی گروہ سے نہیں کیا جا سکتا۔ کوئی مثال نہیں ملتی کہ الیکشن کمیشن جسے جیتا ہوا قرار دے وہ سیٹ واپس کر دے۔ حافظ نعیم الرحمان نے پیپلز پارٹی کے سندھ کو تباہ کرنے کا منصوبہ بھی بے نقاب کر دیا۔ کسی نے تصور بھی نہ کیا تھا کہ ہم فردو جوہری پلانٹ پر حملہ کریں گے، سب اسے ناقابل تسخیر سمجھتے تھے۔ امریکی صدر کا تہلکہ خیز انکشاف، ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا تھا کہ ایران کو حملے کا علم نہیں تھا۔ 400 کلو یورینیم کی منتقلی کی رپورٹس غلط ثابت ہوئیں، ایران نے صرف اپنے افراد کو محفوظ مقام پر منتقل کیا، عوام جان بچانے کی کوشش کرتے رہے۔ فردو سے کچھ منتقل کرنا خطرناک اور مشکل عمل تھا، ہم نے سب کو حیران کر دیا۔ ایران نے بین الاقوامی ایٹمی توانائی ایجنسی کے ساتھ تعاون معطل کرنے کا قانون نافذ کر دیا۔ وزیر خارجہ عباس عراقچی نے ایجنسی کے نیوکلیئر تنصیبات کے معائنے کے مطالبات کو بدنیتی پر مبنی اور خود مختاری پر حملہ قرار دے دیا۔ نئی حکمت عملی اپنانے کا اعلان، حکومت نے ایجنسی کے سربراہ پر پابندی عائد کر کے قومی سلامتی پر کوئی سمجھوتہ نہ کرنے کا واضح موقف اختیار کر لیا۔ امریکہ اور اسرائیل سے جنگ میں ایران کی طاقت پر دنیا حیران و پریشان۔ ایران نے اسرائیل کے خلاف صرف 5% عسکری صلاحیت استعمال کر کے صہیونی ریاست کو ہلا کر رکھ دیا۔ ایرانی کمانڈر بریگیڈیئر جنرل محمد رضا نقوی کہتے ہیں یہ تو صرف نمونہ تھا، اگر پوری طاقت استعمال کی جاتی تو اسرائیلی دارالحکومت تل ابیب کا نام و نشان مٹ چکا ہوتا اور دنیا صرف تماشا دیکھتی رہ جاتی۔ بھارتی خفیہ ایجنسی را کے سربراہ کی تبدیلی، مودی سرکار نے راوی سنہا کی ملازمت میں توسیع نہیں کی، پراگ جین کو بھارتی خفیہ ایجنسی کا نیا سربراہ لگا دیا۔ بعض تجزیہ کار اس تبدیلی کو حکومتی ناکامیوں سے بچاؤ کی کوشش بھی قرار دے رہے ہیں۔ ڈی جی ایف آئی اے رفعت مختار کی آئی جی سندھ غلام نبی میمن سے اہم ملاقات، انٹرپول اور بیرون ملک فرار ملزمان کی گرفتاری کے لیے مشترکہ تعاون پر تفصیلی تبادلہ خیال۔ سندھ پولیس کو ہر ممکن تعاون کی یقین دہانی، افسران کی استعداد کار بڑھانے کے لیے مشترکہ اقدامات پر اتفاق رائے۔ مال و دولت کی ہویس، خون کی پیاسی، شجاع آباد کے پل کھارا علاقے میں جائیداد کے تنازع پر دو گروپوں کے درمیان تصادم، شدید جھگڑا، ڈنڈوں، سوٹوں اور اینٹوں کے وار سے خواتین سمیت 10 افراد زخمی۔ ریسکیو ٹیم نے زخمیوں کو فوری طور پر تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال منتقل کر دیا۔ لکی مروت نے دہشت گردوں کی فائرنگ، شہاب خیل امن کمیٹی کے صدر غلام دستگیر المعروف فوجی اور 2 ساتھی جاں بحق، لاشوں کو پوسٹ مارٹم کے لیے سرائے نورنگ اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ علاقے میں سوگ کا سما، پولیس نے تفتیش شروع کر دی۔
3 محرم الحرام، جب کربلا کے میدان میں ظلم اپنی آخری حدوں کو چھونے لگا۔ یہ وہ دن ہے جب فرات کا پانی بھی حسین ابن علی علیہ السلام کے خیموں کے لیے روک دیا گیا۔ تاریخ کی اوراق آج بھی اس دن کی شدت کو بیان کرتے ہیں۔ ٹیسٹ کرکٹ کو دلچسپ بنانے کے جتن، فاسٹ بالرز کو رعایت مل گئی۔ کسی بھی مسئلے پر اب ٹائم لاک ہوگا، اوور ریٹ پر اثر نہیں پڑے گا۔ گیند تبدیل کرانے کے لیے گیند پر تھوک لگانے سے بھی کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ امپائر اب تھوک لگا کر گیند تبدیل کرنے کی کوشش پر گیند تبدیل نہیں کرے گا۔ آئی سی سی نے کرکٹ قوانین بدل دیے۔ ایشیا کپ 2025 کی میزبانی بھارت کے پاس، میچز زیادہ تر یو اے ای میں کرائے جانے کے امکانات۔ 10 ستمبر سے شروع ہونے کا امکان، شیڈیول جولائی کے پہلے ہفتے میں جاری ہوگا۔ پاکستان، بھارت، سری لنکا، بنگلہ دیش اور افغانستان کی ٹیمیں حصہ لیں گی۔